زدني علما. رب زدني علما. الحديث الخامس والثلاثون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. ابو هريره رضي الله تعالى عنه راوي ہیں پیار رسول سے سن کر کے بیان کرتے ہیں، پیار رسول نے فرمایا لا تحاسدوا، آپس میں حسد نہ کرو. حسد کا معنی جو مذموم حسد، حسد کی دو قسمیں ہیں. پیار رسول نے فرمایا لا حسد الا فی اثنتین، دو چیزوں میں حسد جائز ہے. کون سی دو چیزیں؟ رجل آتاہ مالا، اللہ نے کسی کو مال دیا ہے اور وہ مال نیک کاموں میں خرچ کرتا ہے، تو ہم یہ تمنا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ایسے دے دے تو میں تیری راہ میں خرچ کروں. یہ حسد ہے، اس کو حسد کہا جاتا ہے، لیکن یہ جائز حسد ہے، یعنی اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس طرح دے دے یا اس سے اچھا دے دے. دوسرا مذموم حسد کہ اللہ نے کسی کو اچھے سے اچھی زندگی دی ہے، صحت دی ہے، اولاد دی ہے، یہ دل میں ہو کہ اللہ اس کی اولاد کو مار ڈالے یا اس کا مال ختم ہو جائے، اگر دل میں یہ تمنا ہے تو اللہ کے اوپر وہ آدمی اعتراض کر رہا ہے. اللہ دینا چاہتا ہے، تم اللہ کے اوپر اعتراض کر کے چاہتے ہو کہ دعا بھی کر سکتا ہے کبھی کبھی کہ اللہ اس کو مار ڈالے اللہ، تو یہ حسد مذموم ہے. اسی حسد کے بارے میں پیارے رسول نے فرمایا ہے ان الحسد یاکل الحسنات کما تاکل النار الحطب، حسد نیکیوں کو ایسے ہی کھا جاتا ہے جس طرح لکڑی کو آگ کھا جاتی ہے، جس طرح آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے. اس وجہ سے اللہ نے دیا، اللہ تم اس کو مزید دے. اور اس باب میں یہ بھی ہے کہ اگر کسی نے یہ نیت کی کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی دیتا ہے اس طرح تو میں بھی خرچ کرتا اللہ میں، اس کو خرچ کرنے کا اجر ملے گا. اور اگر کوئی شخص ایسا ہے، کسی شخص کو دیکھا کہ بہت کچھ مال اموال ہے، سنیما گانے بجانے میں غلط کام میں خرچ کرتا ہے، تو یہ تمنا کرتا ہے کہ اللہ مجھے بھی ایسا دے دیتا، مجھے بھی مال دیتا، میں بھی ایسے اللہ تللے خرچ کرتا. اور جیسے وہ کسی نے کہا کہ تیری شادی کروں گا، گھر کی آبادی کروں گا، اور دیوالی کروں گا، اور ہزاروں خرچ کروں گا، یہ تمنا جو ہے اس کے لیے گناہ کا باعث بنا. برے کام کرنے کی تمنا کے لیے یا برے کام کرنے کے لیے یہ تمنا کرے کہ مجھے بھی ایسے مل جائے تو میں بھی ایسے کرتا، کلا ہوما فل وزر سوا، کرنے والا اور اس طرح کی نیت کرنے والا وزر گناہ میں سوا ہے، برابر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا لا تحاسدوا، آپس میں حسد نہ کرو، نہ تم کرو نہ وہ کریں. لا تحسدوا، لا تحاسدوا جب کہا تو اس میں لا تحسدوا یعنی ایک طرف سے بھی حسد جائز نہیں، وہ ہمارے اوپر حسد کریں ہم اس کے اوپر حسد کریں، یہ تحاسدوا ہے. ایک آدمی حسد کر رہا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ یہودیوں کے بارے میں کیا کہا ہے، ودو لو تکفرون کفارن حسدن من عند انفسهم، یہودیوں کی صفت ہے کہ وہ حسد کرتے تھے مسلمانوں سے اور کہتے تھے کہ تمہارے نبی تو چھوٹی بڑی چیز سکھاتے ہیں. تو حسد نہ کرو. ولا تناجشوا، ایک دوسرے کی بے شرا میں قیمت بڑھا کر کے لینے کی کوشش نہ کرو. اسلام کا قاعدہ ہے کہ اگر ہم اور فلاں ایک چیز کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اس کو بیچ دو، اس کی قیمت 10 ریال ہے لے لو، 10 روپے ہے لے لو، نہیں بھائی 9 کرو. وہ کہتا ہے نہیں 9 نہیں، اچھا 8 دو دو، نہیں نہیں 9 کر لو. بیچ میں ایک آئے اور کہتے ہیں میں تم کو 11 دے رہا ہوں، مجھے دے دو. جب تک ہمارا ان کا معاملہ طے نہ ہو جائے، یا تو ہم نے خرید لیا
بھائی ہم نہیں لیں گے اب تم دوسرے سے بیچو، تب ان کا داخل ہونا جائز ہے. لیکن قیمت بڑھانے کے نہ اس طرح مزایدہ کر کے جائز بھی نہیں ہے. اور کچھ ایسا بھی ہوتا ہے کہ خریدنا تو نہیں ہے لیکن دکان پر اکٹھا ہو کر کے دو چار آدمی اتفاق کر لیتے ہیں. مکے میں یہ چیز تھی، گاڑی بیچنے جاؤ یا گاڑی خریدنے جاؤ تو وہاں جو حراج کو کیا کہیں گے شیخ، کھلا بازار ہوتا ہے، بولی جس میں حراج کو بولی، ہر زمانے بولنا حراج ہوتا ہے. ہاں یہ اس گاڑی کی قیمت 1000، کون دے رہا ہے اسے 2000 4000. اس میں خریدنے کے لیے نہیں، دو چار آدمی خالی بیچارہ جو ضرورت مند ہے خریدنا چاہتا ہے اس کو ابھارنے کے لیے. ہو اس کی قیمت جب 10 دے دی لوگوں نے تو میں 10.5 دے کر کے خرید، اچھا ٹھیک ہے 10.5 لے لو، وہ شکار ہو گیا اس کا. نجش کہتے ہیں کہ یعنی لوگ سمجھتے ہیں کہ اس جھاڑی میں ہرن بیٹھا ہوا ہے، جا کر کے شکاری ادھر گھات لگا کر کے بیٹھ جائے، ادھر سے کچھ لوگ پتھر جب مانگیں گے تو اسی طرف بھاگے گا جہاں شکاری ہوتا ہے، فوراً مار دیا. اس کو نجش کہتے ہیں، یعنی صید، شکار کو ابھارنا. اب بیچارہ گیا واقعی ضرورت کے تحت گاڑی خریدنے، گاڑی 5000 کی مستحق ہے، اب وہ آ کر کے سب وہیں کے لوگ اکٹھا ہو گئے، جب اس کے یہاں کوئی جائے گا تو یہ سب اکٹھا ہو جائیں گے اور اس طرح بولی لگا کر کے قیمت بڑھا کر کے اس کو پھانس لیتے ہیں. یہ چیز بھی پیارے رسول، خریدنے کی نیت نہیں ہے. ہاں اگر خریدنے کی نیت واقعی ہے، اللہ جانتا ہے نیتوں کو، تو ٹھیک ہے. اگر اس نے کہا کہ اس کی جو زیادہ سے زیادہ قیمت دے گا اس کو دیں گے، اس کو مزاہدہ کہتے ہیں، جو زیادہ دے گا، تو اس طرح ہمیں بھی داخل ہونے کا حق ہے. تیسرے چوتھے کو، بھائی انہوں نے تو ہمیں 10000 دیا، کوئی زیادہ دے رہا ہے؟ نہیں نہیں نہیں، سب چپ ہو گئے، تم لے لو 10000 میں، نہیں تو کوئی بڑھا کر کے لے لے تو جائز ہے. صرف اس نیت سے جائز نہیں کہ اس کو پھانسا جائے، خریدنے کی نیت نہ ہو. لا تناجشوا ولا تباغضوا، ایک دوسرے سے بغض و کینہ نہ کرو. بغض کیا ہوتا ہے؟ اس کے ہر چال پہ یا اس کے ساتھ دشمنی ہو ہمیشہ، بغض کے نتیجے میں کبھی کبھی اس کی برائی بھی کرے گا، غیبت کرے گا اور کچھ، تو کسی کے دل میں کسی کا بغض نہ ہو، ہر ایک کو سمجھو کہ ہمارا بھائی ہے. ہاں اگر وہ اللہ کی مرضی کے خلاف کام کر رہا ہے تو یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ کے لیے ہم اس سے بغض رکھتے ہیں. الحب للہ البغض للہ، یہ ایمان کے درجات، ایمان کی شاخوں میں سے ہے. کہ کوئی نیک آدمی ہے، نہ اس سے لینا ہے نہ کچھ دینا ہے، لیکن ہم اس سے اس معنی محبت کریں کہ اللہ کا نیک بندہ ہے، ہم اس سے محبت کر رہے ہیں، اس سے لینے کے نام سے نہیں کچھ. اور اسی طرح فلاں سے ہم بغض دل میں رکھ سکتے ہیں، کینہ، اور اس کو مکروہ سمجھیں گے اگر وہ برے کام کرتا ہے، تو یہ اللہ کے لیے ہوا، نہ کہ ہم نے کوئی طلب کی اس سے، ہمیں دیا نہیں اس نے، اس کی کوئی غلطی نہیں، اس کے باوجود اس کے خلاف دل میں ہم کینہ رکھ لیں، یہ چیز جائز نہیں ہے. لا تباغضوا، ایک دوسرے سے بغض و کینہ نہ رکھو. ولا تدابروا، ایک دوسرے کے سامنے پیٹھ پھیرو نہ، نہ پیٹھ پھیرو، یہ معنی ہے کہ ایک دوسرے سے مل کر کے رہو اور ان سے قطع تعلق نہ کرو. عام مسلمان ہے، کم سے کم اگر پڑوسی ہے تو آپ اس سے ملا تو سلام کرنا واجب ہے، اور کوئی موقع آیا تو اس کو بھی بلا لیجئے، مہمان آئے ہیں، یہ بھی ان عدم تدابر میں داخل ہوتا ہے، پڑوسی کا حق دینا. اور اب آپ کے ان کے درمیان کوئی ذرا سی رنجش ہوئی تو اب بولنا ہی چھوڑ دیا، یہ ہجر اور تدابر ہے، پیٹ پھیر کر کے جانے لگے، دیکھا وہ آ رہا ادھر منہ کر کے چل دیے، یا یہ کہ ابھی سلام کرے گا ادھر منہ کر کے کچھ دیکھنے لگے جیب میں تاکہ وہ گزر جائے، ایسا بہانہ کیا جاتا نہیں. اللہ کے یہاں یہ چیز جائز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ مسلمان بھائی بھائی ہو کر کے ایک دوسرے سے محبت کریں. المسلم ولا یبع بعضکم ولا بیع بعض، کسی کی خرید فروخت پر دوسرا کوئی داخل نہ ہو جب تک وہ الگ نہ ہو جائے. اب وہی مثال پہلی جو دی تھی کہ ہم یہ دونوں خرید رہے ہیں اور 9:30 میں ہو سکتا ہے دے دے، 10 نہ لے، آئے چھوڑو ان کو، میں اسی درمیان ابھی امید تھی کہ ہم لے لیں گے، اب آپ سوچئے، آئے اور کہتے ہیں ہم 12 تم کو دے رہے ہیں، ان کو چھوڑو ہم لے رہے ہیں، اس میں ایک دوسرے کے خلاف دل میں عداوت ابھرے گی. اسلام ہر اس چیز سے منع کرتا ہے جس میں مسلمانوں کے درمیان
ایک دوسرے کے خلاف عداوت بغض اور کینہ اور حسد کا سبب بن سکے کوئی چیز. لا یبع بعضکم علی بعض وکونوا عباد اللہ اخوانا. اے اللہ کے بندوں سب بھائی بھائی ہو جاؤ. بھائی بھائی ہونے کے نتیجے میں ایک کے بیع پر بیع نہیں کر سکتے، ایک سے پیٹ پھیر کر کے چلا جانا اور قطع تعلق نہیں کر سکتے، بغض نہیں کر سکتے، نہ ان کو پھانسنے کے لیے قیمت بڑھا سکتے ہیں اور نہ ان سے حسد کر سکتے ہیں. یہ ہے بھائی بھائی ہونے کا نتیجہ، جس طرح ہونے کا پیارے رسول نے حکم دیا ہے. کونو ہو جاؤ یا عباد اللہ، اے اللہ کے بندے بھائی بھائی ہو جاؤ، یا ہو جاؤ اللہ کے بندے جس طرح بھائی بھائی بن کے رہتے ہیں اس طرح ہو جاؤ. المسلم و اخو المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان المؤمنون اخوہ، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. وَلَا يَظْلِمْهُ، اس پر ظلم نہیں کرتا. بھائی کا تقاضی ہے کہ بھائی پر ظلم نہ کرے. لَا يَخْذُلُهُ، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب دیکھا کہ سامری نے گمراہ کر دیا قوم موسیٰ کو، آئے غصے میں. وَأَلْقَ الْأَلْوَاحَ، توریت کو ڈالا اور اخذ برأس اخیہ یجرہ الیہ، سر پکڑ کر کے جھجھوڑنے لگے، کیا تم نے کیا، میرے بعد تم نے لوگوں کی حفاظت کیوں نہیں کی، بچڑا پوجنے لگے. کہتے ہیں ابن ام، اے میرے ماں کے بیٹے. دیکھیں بھائی کا یعنی ایسا مخاطب کیا، تم ہمارے ماں کے بیٹے ہو، مجھے ستاؤ نہیں. ابن ام لا تاخذ بلحیتی ولا برأسی، میرا پکڑ کے سر نہ کھینچو، نہ میری داڑھی پکڑ کر کے کھینچو. انی خشیت ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل ولم ترقب قولی، میں اس وجہ سے کچھ نہیں بولا کہ اس آ کر کے آپ یہ نہ کہیں کہ تم نے بنی اسرائیل میں تفرقہ ڈال دیا، اب آپ ہی فیصلہ کیجئے. تو بھائی بھائی ہونے کا نتیجہ ہے کہ ایک دوسرے پر رحمت اور شفقت برتے. تم میرے ماں کے پیٹ سے تم بھی نکلو، ہم بھی نکلیں، ہمارے ساتھ ایسا کر رہے ہو، کوئی دوسرا کرتا تو کوئی بات نہیں. یہ چیز ہے نا، عربی کا ایک شعر ہے، وَظُلْمُ ذَوِي الْقُرْبَى أَشَدُّ مَضَادَةً عَلَى الْقَلْبِ مِنْ وَقْعِ السِّهَامِ الْمُهَنَّدِ، ایک رشتہ دار کا ظلم دل پر تلوار سے زیادہ بھی اثر انداز ہوتا ہے. تیسرا آدمی ہے، چوتھا آدمی ہے تو کوئی بات نہیں، وہ ہلکا رہتا ہے، لیکن بھائی ہو کر کے ہمیں قتل کر رہے ہو، بھائی ہو کر کے ہماری عزت لے رہے ہو، یہ گویا بہت بعید بات ہوتی. اسی کو پیار رسول نے مخاطب کر کے کہا کہ اللہ کے بندے نیک بندے ہو جاؤ، ایک مسلمان کا حق ہے کہ کسی مسلمان پر ظلم نہ کرے. وَلَا يَخْذُلُهُ، اس کو مدد کی ضرورت ہے کسی چیز کی، ابھی جو حدیث پڑھی ہے، اس کو ایک بوجھ اٹھا کر کے اس کے سر پر رکھنا ہے، چھوڑو چلیں گے، تو یہ بھی آپ نے اس کی مدد چھوڑ دی. اور اگر خدا نہ خواستہ اگر دو چار آدمی اس کی مدد نہ کریں تو ہو سکتا ہے وہ کل بھوکوں مرنے لگے، تو اس میں بھی اکٹھے ہو کر کے مسلمانوں کا طریقہ ہو جانا ہونا چاہیے. کسی کو بھی مدد کرنی ہو، اگر ہمارے ساتھ غیر مسلم بھی مسالمت اور مسالحت کے ساتھ رہتا ہے تو اس میں بھی اجر ہے انشاءاللہ، تاکہ مجارٹی امن و امان کے ساتھ زندگی گزار سکے. لا یخذلہ، مدد کے وقت اس کی مدد کرنا نہیں چھوڑتا ہے. وَلَا يَكْذِبُهُ، بات جب ہو تو جھوٹ اس کے سامنے نہیں بولتا ہے. بہت سی چیزیں ایسی ہوتے ہیں جھوٹ بول کر کے دھوکہ دیا جاتا ہے مسلمان کو. وَلَا يَحْقِرُهُ، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو حقارت کی نظر سے نہ دیکھے. حقارت کی نظر سے کس طرح کپڑا پہنے ہیں، جیسے ہے حدیث شریف میں ہے کہ اِنَّ مِنْ عِبَادِ اللَّهِ، اللہ کے کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں کہ اگر جا کے دروازے پہ کھڑے ہو جائیں، رُبَّ مَدْفُعِن بِالْبَاب، دروازے پہ کھڑے یہاں کیوں کھڑے ہو، چلو اپنا راستہ دیکھو، لوگ بھگا دیں، یہ عجیب ہے. علامہ ابن جوزی نے کہا ہے، کتاب ہے ان کی سید الخاطر، بڑی عقل کی باتوں کے کتاب ہے. اسی طرح ابن حبان رحمت اللہ علیہ کی روضۃ الوقلاء ہے، آپ لوگ پڑھئے، اس سے عقل بڑھے گی. جی تو علامہ ابن جوزی کہتے ہیں کہ جو شخص کسی کی ظاہری شکل دے کر کے اس کا احترام کرتا ہے اور کسی دوسرے کو ظاہری پھٹی شکل دیکھ کر کے اس کی تحقیر کرتا ہے، وہ کتوں کے خصال سے متصف ہے، یعنی کتے کی خصلت اس کے اندر ہے. اور یہ حقیقت اللہ نے، آپ دیکھتے ہیں صاف شفاف کپڑا پہن کے کوئی جا رہا ہے، کتا اس کے سامنے دم ہلاتا ہے، اور بچارہ پھٹی کپڑا، پھٹے میلے کپڑے جب پہن کے جاتا ہے تو کتے بھونکنے لگتے ہیں. تو انسان کو اس طرح نہیں ہونا چاہیے.
کیا معلوم کہ اللہ کا بندہ حلال روزی سے یہ کپڑا پہنے ہوئے ہے اور اس حلال روزی میں اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہے اور وہ اللہ کی ہاں بہت اس کا بڑا درجہ ہے. رب مدبوعین بالباب لو ابر لو اقسم علی اللہ لا برہو. کیسے لوگ ہیں کہ لوگ ان کو اپنے دروازے پہ کھڑا نہیں ہونے دیتے لیکن اللہ کے نزدیک ان کا درجہ اتنا بڑا ہے. قسم کھا لیں کہ اللہ تعالیٰ میں تیری قسم کھاتا ہوں کہ یہ کام تو کر دے تو اللہ تعالیٰ ان کے کام کو مکمل کر دے گا. ایسے لوگ ہوتے ہیں نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی عقیدت ہو تو دیکھ ان کو لیے یہ دے بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستانوں میں. بہت سے ہوتے ہیں پھٹے کپڑے میں لیکن اللہ کا کی مرضی لیے گھومتے ہیں. تو اس وجہ سے کسی کو حقارت کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہے. جی لا يحقره اور کبر کی جو تعریف کی گئی ہے پیر رسول فرماتے ہیں لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. جس شخص کے دل میں ذرہ برابر یا رائی کے برابر کبر ہے تو وہ جنت میں نہیں داخل ہوگا. صاحب نے پوچھا کبر کیا ہے اللہ کے رسول تو آپ نے اس کی تفسیر واضح فرمائی بطر الحق وغمت الناس. ایک حق بات کسی کو بتا رہے ہیں کہتا جاؤ ہمیں نصیحت نہ کرو ہمیں اس کو نہیں لینا. حق ہے اللہ کی بات اللہ کے رسول کی بات ہے ہمیں اسے نہیں لینا. یہ سب سے بڑا کبر ہے. غمت الناس ہر ایک کو حقیر سمجھنا لوگوں کو حقارت کی نظر سے دیکھنا یا ان کے سامنے اکڑ کر کے چلنا. ولا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. لوگوں پر بڑکپن ظاہر کر کے نہ چلو ایسے انداز سے کہ تم ہی ہو سب سے بڑے. انک لن تخرق الارض زمین کو تم پھاڑ نہیں سکتے اور اگر لمبے ہونے چاہتے تو پہاڑ بھی تم سے لمبا ہے. ولن تبلغ الجبال طولا تو تواضع سے دنیا مر. اقصد فی مشیک واغضض من صوتک ان انکر الاصوات لصوت الحمیر. چال سے بھی معلوم ہو جاتا ہے کہ اس چال کے پیچھے کیسی شخصیت ہے تواضع کی شخصیت ہے یا کبر کی. بہرحال تو لا یحقر کفا لا یحقره اس کی تحقیر مسلمان کی نہ کرے. التقوی ہاہنا پیار رسول نے فرمایا تقوی کی اصل بنیاد جو ہے وہ دل میں ہوتی. یشیر الی صدری بحسب امرئ من الشر. آدمی کے لیے شر شریر ہونے یا آدمی کے شر کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اپنے مسلمان بھائی کو کسی وجہ سے نہیں لیکن یوں ہی حقیر سمجھے ظاہری طور پر. دنیا آج کل اسی پر ہے. آدمی جس کو مالدار دیکھتا ہے وہ اس کے پیچھے بڑے ادب سے رہے گا. ایک غریب اپنا رشتہ دار ہے اس کی پرواہ نہیں کرتے ہیں. بہت سے مسائل میں اس کو آپ تجربہ ہر ایک کا ہوتا ہے تو یہ یقیناً بھائی کی حقارت ہوئی. سگا بھائی ہے یا مسلمان بھائی ہے. کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ وعرضہ. ہر مسلمان کا ایک دوسرے مسلمان پر خون حرام ہے اس کا مال حرام ہے اس کی آبرو حرام ہے. غیبت نہ کرو لوگوں کے سامنے اس کی بے حرمتی نہ کرو. بے حرمتی سے بڑھ کر کے کسی کی بہو بیٹی پر کیچڑ نہ اچھالو. بہت سی باتیں ہیں عرض کی یہ یقیناً اللہ نے حرام کر دیا ہے اور اس کی بنا پر ظاہر بات ہے جہنم سے محرومی کا بھی دھمکی بھی دھمکی اللہ تعالیٰ نے دی ہے. مال آپ کہیں گے مال کی کیا حیثیت. نہیں مال کی ایک بہت بڑی حیثیت ہے. کوئی کہے گا دنیا دوں کی خاطر آدمی اللہ پیار رسول نے فرمایا ہے اگر کوئی شخص آ کر کے تمہارا مال لینا چاہتا ہے تو اس کو نہ دو. کہا اللہ کے رسول اگر وہ مجھے قتل کر دے میں اس کو قتل کرنا چاہوں مال لینے آتا ہے تو پیار رسول نے فرمایا وہ اس لائق تھا کہ تم اس کو قتل کر دو اور اگر مجھے تمہیں قتل کر دیتا ہے تو تم شہید ہوئے. من قتل دون ماله فهو شہید. آبرو عزت کی حفاظت میں اگر کوئی شہید مارا گیا تو وہ شہید ہوگا. تو مال کی ایک حیثیت ہے صرف مال ہی نہیں بلکہ اللہ کے قانون کی حفاظت کی حیثیت ہے. یہ نہ کہیں کہ مال ہے چلو دے دیں آج اس نے چھیننا چاہ دے دیا کوئی حیثیت نہیں اس نے چھیننا چاہ. نہیں آپ نے چوروں اور ڈاکوؤں کو کی ہمت بڑھائی. آج آپ کے پاس مال ہے بینک سے نکالا 50,000 دے دیا کل لے لیں گے لیکن ایک بیچارہ جس کی پونجی ہی کل 50,000 کی ہے کل اس کا سب کچھ چھین لیں گے. اس وجہ سے اللہ کے حکم سے دفاع ہو رہا ہے صرف مال سے دفاع نہیں ہو رہا ہے.
كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. مزید علماء اور مقررین کے بیانات سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے. جزاک اللہ.